अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, कहा जाता है कि तजारत ममालिक को जोड़ती है और अफगानिस्तान और पाकिस्तान के तनाजुर में ये बात की जाए तो बिल्कुल दुरुस्त साबित होती है, क्योंकि दोनों ममालिक का तजारती ताल्लुकात की बात की जाए तो अफगानिस्तान जो है उसके लिए पाकिस्तान सबसे पहला बड़ा तजारती पार्टनर है, जबकि पाकिस्तान के लिए अफगानिस्तान भी बहुत अहम तजारती पार्टनर है। लेकिन बार बार दोनों ममालिक के दरमियान में बॉर्डर की बंदिश के बायस से तजारती हजम $2 अरब से कम होकर $1.5 अरब पर आ गया है और 17 फरवरी की बॉर्डर की बंदिश के बाद अब तक जो है बॉर्डर मुसलसल बंद है, जिसकी वजह से ये तजारती जो हजम है मज़ीद कम होने का खदशा मौजूद है। सफारती कशीदगी के बावजूद तजारती ताल्लुकात की बहाली दोनों ममालिक के लिए कितना बड़ा चैलेंज होगा और आने वाले दिनों में पाक अफगान तजारत कितनी अहम होगी और कितनी बढ़ेगी या कम होगी, इस पर क्या असरात मुरतब होंगे, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में तारिक अजीजुद्दीन, सफ़ीर रह चुके हैं अफगानिस्तान में पाकिस्तान के। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है इम्तियाज़ गुल साहब, सीनियर तजज़ियेकार और माहिर अफ़गान अमूर हैं, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है ताहिर खान साहब, सीनियर साफ़ी तजज़ियेकार और ये भी अफ़गान अमूर के माहिर हैं। बहुत शुक्रिया आप तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। इम्तियाज़ गुल साहब, आपसे शुरू करूँगा। तजारत का हजम $2 अरब से कम होकर $1.5 अरब तक आ गया है और इसकी वजह महज बार बार बॉर्डर की क्लोजर है या कोई और वजूहात भी आपके नज़र में हैं इसकी? देखिए, अगर और वजूहात ना होती तो फिर तो बॉर्डर गुज़िश्ता 10 महीने में 8 मरतबा बंद भी ना होता। हमारा चूँकि बदकिस्मती से एक बहुत पेचीदा ताल्लुक़ हो गया है अफ़गानिस्तान के साथ, और उसकी बुनियादी वजह अफ़गानिस्तान के भारत के साथ खुसूसी मरासिम हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा कि भारत और अफ़गानिस्तान के मरासिम नहीं होने चाहिए, वो दो आज़ाद मुल्क हैं, दोनों को बिल्कुल इख्तियार है अपने इख्तियारात, अपने ताल्लुकात बेहतर बनाने का, लेकिन बिलवास्ता तौर पे उनके खुसूसी मरासिम पाकिस्तान के साथ न सिर्फ उनकी तिजारत बल्कि जो पाकिस्तान के साथ सियासी ताल्लुकात, सफारती ताल्लुकात हैं, उस पर भी वो असरअंदाज होते हैं। उस वजह से ख़ास तौर पे गुज़िश्ता 5-6 बरसों से ये तिजारत मुसलसल नीचे जा रही है। आप इसी से अंदाज़ा लगा लें कि 2010 में पाकिस्तान के ज़रिए जो कंटेनर्स आते थे सिर्फ अफ़गानिस्तान के लिए, उनकी तादाद कोई 75,000 थी। बिल्कुल 2016 में ये तादाद कम होकर 48,000 रह गई है। उसमें ज़ाहिर है एक बहुत बड़ी वजह यही थी कि चूँकि सियासी ताल्लुकात ठीक नहीं हैं, उसकी वजह से वक्तन फ़वक्तन आपके मसाइल पैदा होते हैं। उसी की वजह से दोनों तरफ जो कस्टम्स के हुकाम हैं वो एक दूसरे के लिए मुश्किलात खड़ी करते हैं। फिर हमारे यहाँ करप्शन एक और वजह है जो कराची से शुरू होकर तोरखम और चमन तक लोगों को, अफ़गान ताजरों को सामना करना पड़ता है। तो बुनियादी तौर पे इंतहाई सियासी ताल्लुकात का बराह रास्त असर हमारी तिजारत पे हुआ है, जिसकी वजह से ये 2.5 अरब से कम होकर इस वक्त कोई $1.5 अरब तक रह गई है। और जो आप कंटेनर्स की बता रहे हैं कि 48,000 थी 2016 में, ये मज़ीद कम होने का खदशा? वो ज़ाहिर है, अगर देखिए अभी 1 महीना हो गया है, आज बल्कि महीने से ज़्यादा हो गया है कि बॉर्डर बंद है, और अगर इस 1 महीने में कंटेनर्स नहीं गए, कोई 1200-1300 हम सुनते हैं इस वक्त कराची पोर्ट पे फंसे हुए हैं, और उसमें भी कई ऐसे कंटेनर्स भी हैं जिसमें अशिया खुर्दनोश हैं। तो अगर इस मौके पे पाकिस्तान की तरफ से ख़ास तौर पे उन छोटे अफ़गान ताजरों के लिए किसी ज़र तलाफ़ी का ऐलान ना किया गया, जो नुकसानात उनको उठाने पड़े हैं, तो फिर मैं तो समझता हूँ कि 2017-18 में 48,000 से कहीं ज़्यादा हो सकता है, 20-25 ही रह जाए। और इसमें बड़ा ज़रूरी होगा कि अगर ये मामला तय होता है, बॉर्डर खुलता है, पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एक मौका होगा अपनी गुडविल बनाने के लिए कि ख़ास तौर पे जो ताजिर बराह रास्त मुतासर हुए हैं अफ़गान ताजिर, उसके लिए कोई ना कोई अलामती ज़र तलाफ़ी का ऐलान ज़रूर करें। चूँकि ज़्यादा जो प्रोडक्ट्स थी वो डेयरी और इस तरह की पोल्ट्री और मीट खराब होने का ज़्यादा खदशा था, जिससे नुकसान उनको ज़्यादा हुआ है। तारिक अजीजुद्दीन साहब, आप अफगानिस्तान में साबिक सफ़ीर भी रह चुके हैं, जो बात की इम्तियाज़ गुल साहब ने उसी को आगे बढ़ाऊँगा। जो भारत के असर रसूख की बात की इन्होंने, भारत का असर रसूख बिल्कुल है अफ़गानिस्तान के अंदर और भारत बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी कर रहा है बड़े पैमाने पर अफ़गानिस्तान के अंदर। उसको तजारती जो हजम की कमी से जोड़ा जा सकता है या अफ़गानिस्तान और भारत के ताल्लुकात को अलग पैराई में देखा जाए? जी नहीं, जोड़ा तो जा सकता है। भारत खुद इस केक का एक बड़ा स्लाइस अपने लिए चाहता है, और भारत अपने असर और रसूख की वजह से अफ़गानिस्तान पर ये बात बार बार उनको दोहराता है कि तुम पाकिस्तान पर प्रेशर डालो कि जो तुम्हारी अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट है
اس میں انڈیا کے ساتھ ٹریڈ براستہ واگا کھول دیں تاکہ وہ انڈیا افغانستان کے ساتھ بھی ٹریڈ کر سکے. یہ افغانستان انڈیا سے امپورٹ کر سکے پاکستان کے. جی, کیونکہ افغانستان کی ایکسپورٹس انڈیا اس راستے سے جا سکتی ہیں. یہ کنسیشن ہم نے افغانستان کو دی ہوئی ہے, لیکن انڈیا کا سامان اس لیے نہیں آئے گا کیونکہ انڈیا پر کوئی مشکلات نہیں ہیں کہ وہ جو نارمل ٹریڈنگ روٹ ہے وایا کراچی وہ اس پر آئے اور اپنی ٹریڈ کرے. 2010 کے ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ میں شامل ہے یہ چیز اسپیسیفکلی کہ انڈیا سے افغانستان امپورٹ کر بھی نہیں سکتا. جی, تو پھر اس وجہ سے اب کیا چاہتے ہیں وہ, کس قسم کا پریشر چاہتے ہیں؟ ہر طریقے میں پاکستان سے کنسیشن ایکسٹریکٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. مجھے بحیثیت پاکستانی کے افغانستان کو کنسیشنز دینے میں کوئی تکلیف نہیں ہے, کوئی خوشی ہوتی ہے. اگر کسی دوست کو, کسی ہمسایہ کو اس کی مدد کی جائے تو خوشی ہوتی ہے اور ایک تسلی ہوتی ہے کہ کل بوقت ضرورت مجھے بھی یہ ہمسایہ, یہ دوست کام آئے گا. لیکن اگر وہ ہمسایہ پاکستان کے دشمن کے کہنے پر جو اقدام لیتا ہے وہ پاکستان کے دشمن پر لیتا ہے اور ہر قدم پر پاکستان کو کوشش یہ کرتا ہے کہ انسلٹ کر کے اور ہیوملیٹ کر کے, ریڈیکیول کر کے اور پاکستان سے کنسیشن ایکسٹریکٹ کرے زبردستی, تو وہ تو پھر ایسے تو تعلقات نہیں بڑھتے. نہ اس میں ٹریڈ بڑھتی ہے اور نہ اس میں سیاسی یا سفارتی یا تجارتی یا ثقافتی تعلقات بڑھتے ہیں. یو رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ, دسمبر میں جب ہارٹ آف ایشیا کانفرنس ہوئی امرتسر میں, تو بھارت جتنے بھی ڈیلیگیٹس آئے ہوئے تھے بھارت کے اندر, ان کو لے کے گیا اٹاری بارڈر پر دکھانے کے لیے کہ دیکھیں جی پاکستان بڑا ظلم کر رہا ہے, افغانستان کو امپورٹ یہاں سے نہیں جانے دے رہا. یہ بڑی عجیب بات تھی. طاہر خان صاحب, بات کی جائے جس طرح ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ کی بات کی, اس سے پہلے جو ایگریمنٹ تھا افغانستان کے ساتھ ہمارا تجارت کا وہ یک طرفہ تھی 1965 والا. 2010 میں جب ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ ہوا تو اس کے بعد دو طرفہ جو ہے تجارت کی بات ہوئی, لیکن مجموعی طور پر دیکھا جائے تو عملاً بھی کیا یہ دو طرفہ ہو سکی یا یک طرفہ ہی فائدہ زیادہ اس طرف افغانستان کو ہی رہا ہے؟ اصل میں جو خشکی کا ملک ہو, لینڈ لاک کنٹری ہو, تو جو ہم نے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا, سہولت دی ہے, میرے خیال میں اس بیس پہ ہماری کچھ ذمہ داریاں بنتی ہیں. طارق صاحب اس کی اگر مزید ہمیں بھی ذرا تھوڑا سا مزید انلائٹن کرے, ہمیں بھی بتائیں کہ اس کے کیا ہوتی ہے. لیکن 2010 والی جو ایگریمنٹ ہے جو ہیلری کلنٹن صاحبہ کی موجودگی میں ان لوگوں نے کروایا, اور یہ مزمل شنواری صاحب سے اگر آپ کا رابطہ ہو جائے, کیونکہ وہ بھی اسی میں اس کا رول تھا, کردار تھا اسی میں, اور یہ ذاخیلوار صاحب جو لائن پر ہمارے ساتھ, ہاں جی, مطلب وہ ذرا تھوڑا سا وہ بھی بتا دیں گے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ابھی تھوڑی سی ڈسکشن ہوئی ہے, یہ جو ہندوستان والی بات پاکستان میں بار بار کر رہے ہیں, یہاں ایک بڑی مضبوط سوچ بھی ہے, ایسے لوگ بھی ہیں جو اپنے لوگوں کو ذمہ دار سمجھتے ہیں کہ جب آپ کسی کو سپیس دیں گے, آپ اگر اس پہ بارڈر بند کریں گے 1 مہینے سے, جو پاکستان میں بھی لوگ کہتے ہیں کہ قانون کی بنیاد پہ جو ہمارے بین الاقوامی جو ہماری کمٹمنٹس ہے اس بیس پہ آپ ایک لینڈ لاک ملک کے لیے آپ بارڈر بند نہیں کر سکتے. ایک اور غلط سوچ جو پاکستان میں ہے بدقسمتی سے, یہاں لوگ سوچتے ہیں کہ یہ بارڈر ہم نے بند کر دیے تو افغانستان کو نقصان ہو رہا ہے. آج بھی خیبر ایجنسی میں مظاہرہ ہوا ہے, آج جو کسٹم کلیئرنس کے لوگ, آپ ذرا اپنے نمائندے سے پوچھیں نا فون پہ, خیبر ایجنسی میں جو آپ کا صبر کے سب سے اچھا نمائندہ, ایک اچھا جرنلسٹ جو ہے ابراہیم شنواری, وہ آپ کا ہے, اس سے پوچھے کہ قبائلیوں کی کیا سوچ ہے جو پاکستان کے اندر قبائلی ہے. کبھی کبھی ہم سنتے ہیں جی ہم نے روڈ بنا دیا, غلام خان بارڈر پہ بنا دیا, فلاں, کس لیے روڈ کس لیے ہوتا ہے؟ روڈ آپ نے بنا دیا لیکن جب آپ ٹرک کو چھوڑ ہی نہیں رہے کہ یہاں سے جائے یا وہاں سے, پھر کس لیے؟ میرے خیال میں سوچنا پڑے گا کہ صرف افغانستان کو نقصان نہیں ہو رہا, پاکستان کو بھی نقصان. ٹھیک ہے, مزمل شنواری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سابق ڈپٹی وزیر برائے تجارت رہ چکے ہیں افغانستان کے. بہت شکریہ مزمل شنواری صاحب ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. پاکستان افغانستان کا پہلا بڑا تجارتی پارٹنر ہے اور افغانستان بھی پاکستان کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے تجارتی اعتبار سے. دونوں ممالک کا بہت زیادہ تجارتی انحصار ایک دوسرے پر یقیناً ایک بڑی اہم بات ہے, لیکن اس تناظر میں یہ تجارتی چینل جو ہے یہ کتنا زیادہ اہم ہے, حالات جیسے بھی دونوں ممالک کے درمیان؟ بہت شکریہ. مسئلہ تو یہ بنتا ہے, میں تھوڑا سا امتیاز گل صاحب نے بھی کچھ باتیں بتائی اور اس کے بعد سفیر صاحب نے کچھ باتیں بتائی. اس میں ایک مسئلہ یہ ہے, پہلے تو ہمارا جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے اس کو ہم کنسیڈر کر لیں.
बायलैटरल ट्रेड में हम दोनों का कितना फायदा है? अगर हम कहें कि बॉर्डर क्लोज होता है, ये क्लोज होता है, कितना इफेक्ट होता है अफगानिस्तान पर, कितना पाकिस्तान पर, तो इस मसले पर तो जब बात हो जाती है ट्रांजिट एग्रीमेंट का जो 65 का था वो तो एक तरफ आता, तो उसके बाद पाकिस्तान की जरूरत बहुत ज्यादा हो गया सेंट्रल एशिया का जो मार्केट है एक्सेस के लिए और वहां पर जाने के लिए। तो फिर हमने ये रीनिगोशिएट किया। रीनिगोशिएशन जिस तरह भी हुआ वो है, क्लिंटन भी थी वहां पर, प्राइम मिनिस्टर गिलानी भी थी, लेकिन जो मतलब एग्रीमेंट का था हम ट्रेड और ट्रांजिट को फैसिलिटेट कर लें, लेकिन उसके बाद अनफॉर्चुनेटली वो फैसिलिटेट नहीं हुआ, मुश्किलात सामने आ गई। हम जब देखते तो हर 8 से 10 महीनों तक जो ट्रांजिट ट्रेड उसमें प्रॉब्लम आती थी, और ट्रांजिट बिलैटरल ट्रेड के जो डायरेक्ट लिंक है उसका अहमियत ना हमने उतना ज्यादा चाहा कि उसको समझ लिया, ना पाकिस्तान के जो पॉलिटिशियन है या जो ब्यूरोक्रेट है उसको उन लोगों ने नहीं चाहे कि उसको समझ ले। इन दोनों का जो लिंक है, हमारा ट्रांजिट ट्रेड कम हुआ तो बायलैटरल ट्रेड भी कम हुआ। ईरान के साथ हमारे बायलैटरल ट्रांजिट ट्रेड ज्यादा हो गए तो बायलैटरल ट्रेड भी ज्यादा हो गया, तो ये मसला बनता है। दूसरे जो क्लोजर आता है तोरखम का और चमन का और ये और वो बात, अब अफगानिस्तान 2005 और 2006 का अफगानिस्तान नहीं है। हमारे यहाँ अपने इंडस्ट्री भी आगे जा रही है और हमने दूसरे रास्ते भी बनाए, जो चाबहार के रास्ता अभी तक तो उतना ग्रेट नहीं हुआ लेकिन फ्यूचर में होगा, लफिज लजूली कॉरिडोर है वो है, और सेंट्रल एशिया के रास्ते से अब उतना नेगेटिव इम्पैक्ट या वो मंफी तासीर वो अफगानिस्तान पर नहीं होगा। 1 महीने से ज्यादा हो चुका है कि हमारा जो तोरखम और स्पिन बुलदक दोनों क्लोज है, लेकिन यहाँ पर प्राइसेस उतने ऊंचे नहीं गए। लेकिन अगर हम पेशावर में देख ले या पंजाब में देख ले तो आज भी लोग बाहर निकले थे, मुजाहरा करते थे कि क्यों हुआ, ये क्यों क्लोज है, क्योंकि नुकसान ज्यादातर वहां पर होते हैं। हम पर भी वो नेगेटिव इम्पैक्ट आता है, लेकिन ज्यादातर अब आएंगे प्रोडक्शन साइड पर जो पाकिस्तान के साथ है। हमारा जो प्रपोजल पहले भी था और अब भी ये है कि हम इकोनॉमिक जो मईशती मसाइल है उसको हम पॉलिटिकल जो हमारे जो सियासी मसाइल है उससे अलहदा कर ले। अगर हमारे रिलेशन अच्छे हो या बुरे हो, लेकिन वहां पर हमारा जो ट्रेड है, इकोनॉमिक रिलेशन है वो ज्यादा हो जाए। अब मसला आता है कि हमारा ट्रांजिट जो एक्सेस टू इंडिया है या जो ट्रांजिट है वो कंसेशन नहीं है। अगर मैं पाकिस्तान को राइट देता हूं कि वो सेंट्रल एशिया जाए, उसके बदले में हमें भी रास्ता चाहिए। क्यों? जो वियना कन्वेंशन जो है लैंडलॉक कंट्रीज के लिए, वो तो सिर्फ बाहर तक जाना है या एक्सेस टू सी है, लेकिन अगर हम बायलैटरल एग्रीमेंट करते उस वक्त हमारा जो एग्रीमेंट था, मैं चीफ नेगोशिएटर था हफ्ता की, तो हमारा एग्रीमेंट ये था कि फैलन जो रवाबित जो पाकिस्तान और इंडिया की अच्छी नहीं है उसको आइंदा हम रीनेगोशिएट कर लेंगे, आप एक्सेस देंगे। लेकिन मसला ये बनता है न तो वहां पर एक्सेस दिया, हमारे गाड़ियों को भी अभी तक पेशावर से आगे जाने नहीं देता, चमन से आगे जाने नहीं देता, लेकिन एग्रीमेंट में है कि हमारे जो ट्रक है वो जा सकते हैं, पोर्ट जो है सी पोर्ट वागा तक भी जा सकते हैं, इवन सुस की तरफ भी जा सकते हैं, तो एग्रीमेंट में है। लेकिन मुश्किल यही है कि हमने एग्रीमेंट को इम्प्लीमेंट ही नहीं किया। और फिर कंसेशन की बात सफीर साहब ने किया, ये कंसेशन नहीं है, ये बायलैटरल एग्रीमेंट है। बिल्कुल। अगर आप मुझे रास्ता दे दो इंडिया के लिए, मैं आपको रास्ता दूंगा सेंट्रल एशिया के लिए, तो इसी मसले पर जो बायलैटरल एग्रीमेंट ठीक है मुज़म्मिल साहब, मैं यहाँ एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के आपसे जानूंगा कि अफगानिस्तान का जो ताजर है उसका ट्रस्ट कितना शेक हुआ है बॉर्डर क्लोजर की वजह से, और इसको कैसे दोबारा से बहाल किया जा सकता है। बात होगी छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। इम्तियाज़ गुल साहब, लंदन में मुशीर ख़ारजा सरताज अजीज़ की मुलाकात हुई अफ़गानिस्तान के मुशीर कौमी इस्लामती हनीफ अतमार के साथ, जिसमें न सिर्फ दोनों ममालिक ने एक दूसरे के खदशात दूर करने पर इत्तफ़ाक़ किया बल्कि एतमाद साजी के लिए इक़दाम पर भी ज़ोर दिया गया। तो तजारती रवाबत की बहाली कितनी बड़ी CBM हो सकती है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात की बहाली के लिए? देखिए जी, बिल्कुल, चाहे तजारत की बहाली हो या लोगों की आमद व रफ्त हो ज़मीनी रास्ते से, ये एतमाद साजी का बहुत बड़ा ज़रिया है। और हमें उम्मीद ये करनी चाहिए कि जिस अंदाज़ में दोनों रहनुमा मिले हैं लंदन में, उसके नतीजे में इस बार उन उमूर पे भी इत्तेफाक राय हो जिन उमूर की वजह से ये कई मामलात खटाई में पड़े हुए हैं।
پاکستان کا یہ نقطہ نظر رہا ہے کہ جب تک سیکیورٹی اور اس سے جڑے ہوئے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے اس وقت تک بارڈر کو مکمل طور پہ نہیں کھولا جا سکتا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ باقاعدہ میکنزم ہو، ایسا میکنزم جس پہ افغانستان بھی آمادہ ہو، اس سے اتفاق کرے۔ ابھی تک جو بہت بڑا مسئلہ آ رہا تھا دونوں ملکوں کے درمیان وہ یہی تھا کہ ہم اس کو بارڈر مینجمنٹ کہتے ہیں، ہمارے افغان بہن بھائی جو ہیں وہ اس کو کہتے ہیں کہ اس کو آپ ڈیورنٹ لائن کہیں، بارڈر نہیں کہنا ہے، تو وہ چونکہ 100-150 سال پہلے کسی نے یہ لائن کھینچ دی تھی تو وہ ابھی بھی چاہتے ہیں کہ اس کا ذکر نہ ہو، لیکن وہ اکثر یہ بھول جاتے ہیں کہ دنیا بھر میں جو لوگوں کی اور اشیاء کی آمد و رفت بغیر ویزے کے یا بغیر پاسپورٹ کے اس وقت ممکن ہوتی ہے جب پہلے آپ ان سرحدوں کو، ان لکیروں کو تسلیم کر لیں۔ بالکل۔ تو ہمارے ڈیورنٹ لائن کے معاملے میں ابھی تک چونکہ افغانستان کی طرف سے تسلیم نہیں کیا گیا، حالانکہ یہ پورا علاقہ بین الاقوامی طور پہ مسلمہ طور پہ پاکستان کا علاقہ ہے، 50,000 افراد تقریباً روزانہ آتے جاتے ہیں جی، تو اس میں امید یہ کرنی چاہیے کہ حنیف اتمر صاحب اور ان کے دوسرے ساتھی ستاج عزیز صاحب کے ساتھ ملاقات میں اس معاملے پہ کچھ غور و فکر کر لیں، کیونکہ ہمارا اس وقت تمام تر جو زور ہے وہ یہ ہے کہ بارڈر مینجمنٹ ہونی چاہیے اور دونوں ملک مل کے اس کو کریں۔ اب ان میں ہمارے افغان بھائی یہ پھر آرگومنٹ دیتے ہیں، دلیل دیتے ہیں کہ جی ٹیررسٹ جو ہے وہ کوئی باقاعدہ بارڈر کے ذریعے نہیں آتا، بالکل نہیں آتا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کا جو بارڈر کھلا ہوا ہے اس پہ بھی آپ انتظامات نہ کریں۔ ایک ابتدا کے طور پہ آپ کو جو بارڈر میکنزم ہے وہ تو لانا پڑے گا، اور دوسرا وہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ اس میں بے شمار ایسے جو آج کل بھی بلکہ حملے ہوئے، پاکستان کی بارڈر پوسٹ پہ حملے ہوتے ہیں، تو اس میں ایک بڑا جائز سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح پاکستان کے فوجیوں کو، پاکستان کے لیویز کو یا پیرا ملٹری کو آ کے قتل کر جاتے ہیں، ان پہ حملے کرتے ہیں؟ آیا یہ وہ لوگ ہیں جو واقعتاً اس ملک میں شریعت چاہتے ہیں، یا یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کو کچوکے لگا رہے ہیں؟ اگر کچوکے لگا رہے ہیں تو کس کے ایما پہ کر رہے ہیں؟ کیا ان لوگوں کی توقع یہ ہے کہ وہ پاکستان کی ریاست پہ قبضہ کر کے یہاں پہ کوئی اسلامی شریعتی نظام نافذ کر دیں گے؟ اگر کچھ اس قسم کے لوگ ہیں تو وہ تو بڑے ہی بیوقوف ہیں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ بیوقوف لوگ ہیں، یہ کوئی ایسے لوگ ہیں جو دونوں ملکوں کے تعلقات خراب کر رہے ہیں، دونوں ملکوں کی سرزمین بھی استعمال کر رہے ہیں، اور ہمیں یہاں پہ یہ بتایا گیا کہ ہم نے تو ان کے ٹھکانے بھی بتائے، وہ بالکل ایسی جیسے افغانستان والے کہتے ہیں کہ ہم یہاں پاکستان میں افغان طالبان کے ٹھکانے ہیں۔ تو ضروری ہے کہ دونوں ملک بیٹھ کے اس معاملے پہ کھل کے بات کریں، اور کم از کم جس کو کہتے ہیں منیمم کامن ڈینومینیٹر جو ہوتا ہے کہ کم سے کم نکات کو ایک بنیاد بنا کے اس پہ بات چیت کا آغاز کریں۔ طارق عزیز الدین صاحب، آپ کی نظر میں کتنا بڑا چیلنج ہوگا ایک ٹریڈ نیریٹو بلڈ کرنا اس تناظر میں کہ جب دونوں طرف سے ایک دوسرے پہ بہت زیادہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا اظہار کیا جاتا ہے، حملوں کے الزامات ایک دوسرے پر ٹریڈ کیے جاتے ہیں، کتنا بڑا چیلنج ہوگا؟ آپ تو آج فرما رہے ہیں ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات، پچھلے 12 سال سے جب سے میں افغانستان کے ساتھ ان تعلقات کی وجہ سے منسلک ہوا ہوں، ٹریڈ ڈیفیسٹ کی بات ہو رہی۔ جب صدر کرزئی پاکستان آتے تھے اس وقت کے وزیر اعظم شوکت عزیز کے ساتھ تو ٹریڈ ڈیفیسٹ کی بات ہوتی تھی، اور جب ہمارے سربراہان کابل جاتے تھے تو ٹریڈ ڈیفیسٹ کی بات ہوتی تھی۔ وہ کتنی ڈیفیسٹ ہے کہ اس میں نہ کوئی ڈپازٹ ہوتی ہے نہ کچھ ہوتی ہے، اور وہ ڈیفیسٹ کی ڈیفیسٹ ہی رہ گئی، بڑھتا جا رہا ہے اور بڑھتا جا رہا ہے۔ تو اس کی کیا وجہ ہے؟ جب دو ممالک میوچول رسپیکٹ پر ایک دوسرے کی ساورنٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی رسپیکٹ نہیں کر سکتے، تو اس کے بعد کون سے اقدام وہ لینا چاہتے ہیں جو کہ ہم آپ کی ساورنٹی بھی ڈس ریگارڈ کرتے ہیں کیونکہ ہم بارڈر کو نہیں مانتے ہیں، ہم آپ کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی بھی نہیں مانتے ہیں کیونکہ آپ کے حدود میں کچھ ایسے علاقے ہیں جن پر ہمارا کلیم ہے، لیکن ان چیزوں کے باوجود ہم راستہ بھی چاہتے ہیں کہ جب چاہیں دندناتے ہوئے جائیں اور جب چاہیں دندناتے ہوئے آئیں، کیونکہ ہم تجارت کا نام ہے ہمارا، اور انٹرنیشنل لا کہتا ہے کہ جو ہے لینڈ لاکڈ ممالک ان کو لٹرل کنٹریز جو ہیں وہ ان کو راستہ دیں گی، آف کورس دیں گی،
1965 کا آپ نے ذکر کیا، اس سے پہلے بھی افغانستان کے ٹرکس آتے تھے اور اپنا مال پشاور سے اٹھا کے لے جاتے تھے. ان کے لیے کوئی مشکلات نہیں پیدا کی، پاکستان نے نہیں پیدا کی. اگر ان اچھے حالات کو امپروو کیا اور ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ 2010 میں دوبارہ دستخط ہوا، تو میں وٹنس ہوں کہ 2009 جنوری میں 6 جنوری کو صدر آصف علی زرداری، سابق صدر آصف علی زرداری کابل تشریف لے گئے اور وہاں پر ایک معاہدے پر دستخط کیا جس میں ایک واضح کلوز یہ تھا کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کی ساورنٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کا رسپیکٹ کریں گے. ان پر لازم ہے ہر چیز پر دستخط کر کے، امضا کر کے، اور پھر اس کو اگنور کرنا. لیکن اب بہتری کیسے آئے گی؟ آپ کی تجویز کیا ہے؟ کیسے اس کو ٹریڈ کیسے بحال ہوگی؟ اس میں بہتری کیسے آئے گی؟ جی یہ سوال ہر وقت پاکستان سے ہی ہوتا ہے. کبھی یہ سوال کسی نے افغان سے نہیں پوچھا کہ یہ بہتری کیسے آئے گی. کیا وہ اگریو پارٹی ہے؟ ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھے ہیں، مزمل شنواری صاحب بھی ہیں، آپ بھی ہیں، کچھ تجاویز دیں کیسے؟ ابھی ان کے ڈپٹی منسٹر صاحب فرما رہے تھے کہ یہ افغانستان وہ 2005-2006 کا افغانستان نہیں ہے، اب افغانستان بہت آگے چلا گیا ہے اور ہمارے پاس اور راستے بھی ہیں، چابہار کا راستہ ہے اور لاپس لازولی روٹ ہے. تو ہے نا، خدا مبارک کرے وہ روٹس استعمال کریں اور آپ کو اللہ ان کے فائدے دے. تو پھر جب پاکستان کی طرف ابھی اتنی اہمیت نہیں رہی تو اس بات کو ریزالو کرنے کے لیے، امپروو کرنے کے لیے کتنے راؤنڈز کی بات چیت چاہیے تاکہ یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ میں کوئی ڈپازٹ ہو جائے اور وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کم ہو اور پاکستان اور افغانستان جیسے کہ دو ہمسائے، جیسے کہ دو ہم مذہب، جیسے کہ دو ممالک جن کی تاریخ بندھی ہوئی ہے اور جن کا مستقبل انٹرٹوائنڈ ہے ایک دوسرے کے ساتھ، اس طرح وہ مل کر اپنے میوچول بینیفٹ کے لیے اقدام لے. طاہر صاحب، جس طرح ہم نے بات کی پہلے امتیاز گل صاحب سے کہ جو ملاقات ہوئی لندن میں سرتاج عزیز صاحب کی حنیف اتمر صاحب سے، کتنا آپ کو اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو 5000 ٹرک پھنسے ہوئے ہیں بارڈر کے دونوں طرف پہ، یہ کھلے گا معاملہ، آگے بڑھے گی بات؟ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ کب تک یہ اس پہ ڈیولپمنٹ ایکسپیکٹڈ ہے؟ اسی میٹنگ کے بعد تو افغان سفیر کا جو بیان تھا اس میں تو وہ بڑا یعنی آپٹیمسٹک ہے، بڑا خوش ہے کہ، لیکن جب تک پریکٹیکل عملی اقدامات نہ ہوں، اور اب اس وقت جو سب سے اہم ہے وہ بارڈر کی اوپننگ، کیونکہ وہاں بھی حکومت پہ بڑا دباؤ ہے. اور میرے خیال میں پاکستان میں ذرا تھوڑا سا جو جذبات والا ماحول ہے نا، اس کو تھوڑا ٹھنڈا کرنا پڑے گا. افغانستان سے ہم کسی بھی صورت میں الگ تو نہیں ہو سکتے. اشرف غنی صاحب جب سب سے پہلا دورہ اس نے پاکستان کا کیا، چین گئے تھے اکتوبر میں، 29 ستمبر کو اس نے حلف اٹھایا تھا. چین میں ہارٹ آف ایشیا کانفرنس میں گئے، لیکن سب سے پہلے دورہ انہوں نے پاکستان کا. ایک سال وہ انتظار کرتا رہا کہ پاکستان اس کو کیا جواب دیتا ہے. حامد کرزئی صاحب نے 14 سال میں یہاں فوجی نہیں بھیجے ٹریننگ کے لیے، یہاں پر تربیت کے لیے، اس نے 5 بھیج دیے. 5 کچھ بھی نہیں، لیکن ایک سمبولک. حامد کرزئی صاحب نے جو 2011 میں اسٹریٹیجک معاہدہ کیا تھا ہندوستان کے ساتھ، اور بعد میں ایک لسٹ دی تھی ہیوی ویپنز کی، حالانکہ ہندوستان خود ہی روس سے لیتا ہے، وہ نہیں دے سکتا تھا، لیکن اس پہ بھی معطل کیا اشرف غنی صاحب نے. اب میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ ساری خرابیاں یہاں پہ ہے، لیکن جب اشرف غنی آئے تھے تو اس وقت ہمارے لوگوں نے کہا تھا کہ بائی لیٹرل جو ٹریڈ ہے وہ ہم $5 ارب تک بڑھائیں گے. نواز شریف صاحب نے جب مسلم لیگ نون نے الیکشن جیتا، ابھی حلف نہیں اٹھایا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میری جو خارجہ پالیسی میں سب سے جو اہم اس کا نقطہ ہوگا وہ پڑوسیوں سے تعلقات ہے. بالکل. تو ابھی کوئی پوچھے نا مسلم لیگ نون سے کہ آپ کے کس پڑوسی سے تعلقات اچھے ہیں، صرف چین کے ساتھ تو ابھی کا معاملہ نہیں ہے. ایران آپ سے خوش نہیں، ایران کے صدر کے ساتھ کیا کہ جب یہاں آئے تھے پہلے، پھر افغانستان کے ساتھ ہم کس نیت پہ پہنچ گئے ہیں. یہاں یہ بھی جواب دینا چاہیے کہ واقعی ہمیں حق ہے کہ ہم بارڈر کو کلوز کریں، ہمیں حق بھی ہے بین الاقوامی قوانین کی بنیاد پہ. ہمیں تو معاہد، اب سارک میں ہم اس کے ممبر ہے، ECO میں افغانستان ممبر ہے، ٹھیک ہے، ہندوستان اس میں نہیں. ٹھیک ہے، پر ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. بالکل صحیح. ٹھیک ہے ناظرین، یہاں ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے مزمل شنواری صاحب سے.
वेलकम बैक। मुज़म्मिल शनवारी साहब, चाइना पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी मंसूबे के बारे में तो आपने सुना ही होगा। इस मंसूबे को न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते के लिए गेम चेंजर कहा जा रहा है। अफगानिस्तान इस मंसूबे के तनाजुर में खुद को कहाँ एलाइन करता है? गो के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ये कह चुके हैं कि 52 ममालिक इस मंसूबे से मुस्तफीद हो सकते हैं। इस पर जब हम बात करते हैं, जो अफगानिस्तान का जो फॉरेन पॉलिसी है और ज्यादातर अफगानिस्तान में लोग एक्सपेक्ट करते हैं वो ये है कि जो भी रीजनल प्रोजेक्ट हो उसका जो रीजन को फायदा हो तो अफगानिस्तान का सपोर्ट करता है। लेकिन जब बात आती है कि उसको यूज करने का, यूटिलाइज करने, तो उसमें अफगानिस्तान का कुछ कंसर्न रहते हैं। वहां पर एक मसला ये है कि हमारा जो बायलैटरल ट्रांजिट एग्रीमेंट है उसको अभी तक पाकिस्तान इम्प्लीमेंट नहीं करता। तो उसको अगर इम्प्लीमेंट नहीं करता और ट्रेडर्स को फैसिलिटेट नहीं कर रहा और उसके साथ जो ये तोरखम और स्पिन बुलदक के गेट बंद हो जाते हैं, इस तरह अगर मामलात आ जाए तो अफगानिस्तान के लिए मुश्किल होगा इससे इस्तेफादा कर ले। अगर सहूलत आए वहां पर, हमारे जो ट्रेडर्स है उसको, उन लोगों का एतमाद वापस बहाल हो जाए पाकिस्तान के और पाकिस्तान के रास्ते से तिजारत करने के लिए, तो चाइना जो CPEC है उससे अफगानिस्तान ज्यादातर फायदा लेगा। क्योंकि जो हमारे सारे रास्ते अफगानिस्तान से निकलते हैं, जो तोरखम का हो या गुलाम खान का हो या चमन का हो और उसके आगे हेलमंद से अगर कोई हो, तो हमें लिंक करता है डायरेक्टली गवादर को, जो सी के लिए हमारे बहुत अच्छा रास्ता होगा। मसला यहाँ पर ये बनता है कि गुलाम खान का जो हमने रिक्वेस्ट किया कुछ अरसे से, मेरे ख्याल से 5-6 साल हो गए कि रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि गुलाम खान रास्ते को हम बहाल कर सकते हैं, जो उससे हमारा जो 400 किलोमीटर का रास्ता है वो कम हो जाएगा, हमें कराची पोर्ट और उससे पोर्ट कासम तक पहुंचाएंगे। लेकिन अभी तक पाकिस्तान की तरफ से वो खुलता ही नहीं है वो रास्ता। तो मसला ये यहाँ पर होता है, अगर फैसिलिटेट करे पाकिस्तान गवर्नमेंट और सहूलत दे अफगान ताजरों को, तो उस रास्ते से अफगानिस्तान बिल्कुल इस्तेफादा कर ले और अफगानिस्तान के लिए भी अच्छा होगा, क्यों वो कास्ट को कम करेगा और अफगानिस्तान इजीली ट्रेड कर सकता है। अगर सहूलत ना हो तो वहां पर तो मेरा ख्याल नहीं है कि अफगान ताजर उसको यूटिलाइज कर ले। ठीक है इम्तियाज गुल साहब, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के सफारती ताल्लुकात में गर्मी सर्दी अपनी जगह, लेकिन चाइना पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी मंसूबा इन दोनों ममालिक के लिए क्या एक कनेक्टिंग या बाइंडिंग फैक्टर बन सकता है? और जिस तरह इस मंसूबे को गेम चेंजर कहा जा रहा है, तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात की बेहतरी के लिए भी ये गेम चेंजर साबित हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है, इसमें तो मेरा ख्याल है कोई दो आरा नहीं है। और इस हवाले से पाकिस्तान और चीन ने बाहमी सलाह मशवरे के बाद ये फैसला भी किया था कि अगर अफ़गानिस्तान के चीफ़ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला यहाँ पे आ गए दौरे पे, तो उन्हें फिर एक पेशकश की जाएगी कि जो शिमाली अफ़गानिस्तान को CPEC के साथ हम मिला सकते हैं। अब बदकिस्मती से सियासी हालात ख़राब होने की वजह से डॉक्टर अब्दुल्ला पाकिस्तान नहीं आ सके। दिसंबर में उन्होंने आना था, उसके बाद फिर पे दर पे ऐसे वाक़यात हुए हैं कि उनका दौरा अब मुझे लगता है बिल्कुल मुस्तकिल खटाई में पड़ गया है। हालांकि ये एक ऐसा मंसूबा है जिसके बिलाशुबा सबको फ़ायदा हो सकता है और उम्मीद हमें ये करनी चाहिए कि जो सियासी टेम्परेचर है उसमें कोई कमी हो और दोनों ममालिक ज़रूरत की बुनियाद पे, ये जो है ना कि बरादराना और हमसाया बरादराना वगैरह, ये पुरानी बातें हो गई हैं। हमें बिल्कुल एक प्रैक्टिकल अमली अंदाज में सोचना चाहिए कि बैनुल रियासती ताल्लुकात ज़रूरत की बुनियाद पे होते हैं, भाईचारे की बुनियाद पे नहीं होते हैं। सही है। और दोनों मुल्कों की ज़रूरत है इस इलाके में अमन, दोनों मुल्कों की ज़रूरत है बाहमी तिजारत, आना जाना अनहिंडर्ड बिला रुकावट जारी रहे। और अगर इस पर कोई इत्तेफाक राय हो जाता है कि किस तरह बॉर्डर को कंट्रोल के, तो मेरा ख्याल है सबको फ़ायदा हो। ठीक है तारिक अजीजुद्दीन साहब, इस वक्त अफगानिस्तान का सबसे बड़ा कंसर्न जो है कि इंडिया से वो इंपोर्ट नहीं कर सकते, जो कि अफगान पाकिस्तान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट के तहत हो भी नहीं सकता। लेकिन सार्क सरबराह कॉन्फ्रेंस जो कि नवंबर में पाकिस्तान में होनी थी, भारत ने इसे सबोटाज किया। अगर वो होती तो उसमें रेल इन रोड लिंक का एक मंसूबा था जिस पे प्रोग्रेस होनी थी, वो अगर होता तो इस जानिब हम जा सकते थे, जिसमें शायद अफगानिस्तान का ये कंसर्न भी दूर हो सकते। जी हाँ, इन मल्टीलैटरल कॉन्फ्रेंसेस या ये रीजनल ग्रुपिंग्स जो हैं, इनका मकसद ये है कि इसके साथ जो ममालिक इसके मेंबर्स हैं उनके दरमियान इतनी ज़्यादा गुडविल जनरेट हो कि जो कंसेशंस वो एक दूसरे को दे सकते हैं म्यूचुअल बेनिफिट के लिए वो दें। लेकिन कॉन्फ्रेंस से पहले जब अफ़गानिस्तान सर फहरिस्त हो के रिजेक्ट करते हैं कि हम सार्क सरबराह कॉन्फ्रेंस में हिस्सा नहीं लेंगे और मोदी की ज़ुबान बोलने शुरू हो जाते हैं और फिर उसके बाद
ان قسم کی کنسیشنز کے خواب دیکھتے ہیں تو آبویسلی وہ کنسیشنز کھٹائی میں پڑتے ہیں، کیونکہ آپ جو ہیں جو اس کے لیے ایک بنیادی گڈ ول، یا آپ بھی تو کوئی کنسیشن دیں نا. کس قسم کی کنسیشن افغانستان دیتا ہے پاکستان کو؟ آپ کیا کنسیشن دیتے ہیں پاکستان کو یہ گڈ ول حاصل کرنے کے لیے؟ صرف ڈیمانڈ پہ تو گڈ ول نہیں ملتی، یعنی ریسیپروکیٹ کرنا چاہیے گڈ ول ٹو گیٹ گڈ ول ان دا سیم وے. جی ہاں. تو کیا ریسیپروکل آپ کیا ارینجمنٹ دیتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اس لیے وہ آگے نہیں بڑھی بات. ٹھیک ہے طاہر صاحب، شارٹلی فائنلی ایک تجاویز آپ کی طرف سے کیا ہیں؟ کس طرح سے یہ جو اس وقت اسٹیل میٹ ہے اس کو بہتری کی جانب لے جایا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلے میری نظر میں طارق صاحب ٹھیک کہہ رہے کہ اپنی جو آزادی ہے کسی افغانستان پاکستان کی تسلیم کرے دل سے، اور پاکستان افغانستان کی بھی تسلیم کرے. یہ والی سوچ نہ ہو کہ بھائی مجھ پہ وہ انحصار کرتا ہے تو میں سب کچھ کرنے کی اعتماد اسی سے بحال ہوگا. اور ابھی جو چلو اگر تازہ آپ کہتے ہیں، میں لسٹ ابھی دی ہے دونوں نے ایک دوسرے کے، اب اس پہ کوئی پروگرس ہونی چاہیے، لیکن اس پہ اسی ماحول میں ناممکن ہے. اس لیے افغانستان کی تجویز آئی ہے کہ جی تھرڈ پارٹی انٹرونشن ہو، چین ہو، امریکہ ہو، کوئی اور ہو. ویسے بھی پاکستان چلا گیا لندن میں، حالانکہ یہ میٹنگ تو اسلام آباد میں یا کابل میں ہونی چاہیے تھی، لیکن چلو نہیں ہو رہی ہے، بد اعتمادی ہے. تو جب ایک دوسرے کے خدشات کو، کنسرنز کو اور شکایات کو آپ مثبت انداز میں بالکل بیلنس اس میں نہیں سوچیں گے تو معاملات آگے نہیں بڑھیں گے. صحیح ہے، ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ تمام موضوع مہمانوں کا ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. بالکل یقیناً اعتماد سازی کو فروغ دیا جائے گا دونوں ممالک کی جانب سے، تو تجارت بھی بڑھے گی اور دونوں ممالک کے عوام بھی خوشحال ہوں گے اور تاجر بھی خوشحال ہوں گے. آج کے شو میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.